انکور کے نواحی علاقہ جیٹھا بھٹہ کے نزدیک ہیڈ تلے والا پل کی حفاظتی دیواریں عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جس کے باعث اس مقام پر حادثات ہونا معمول بن چکا ہے۔ کئی مسافر اس حفاظتی دیوار کے نہ ہونے کے باعث زخمی ہوئے ہیں اور کئی قیمتی جانیں بھی ضائع ہو چکی ہیں۔ یہ واحد پل ہے جو شوگر مل اور نواں کوٹ کی سڑک کو ملا تھا، اس سے ڈیلی کی ہزاروں گاڑیاں، سائیکل، موٹر سائیکل سوار گزرتے ہیں۔ یہاں سڑک پل کی چوڑائی کم ہونے کی وجہ سے نا یہاں ڈیلی حادثے کا شکار ہوتے ہیں انسان۔ کل بھی یہاں پہ ایک حادثہ ہوا ہے، سائیکل سوار جو ہے نا وہ پل کم ہونے کی جگہ صورت میں نا اسے نیچے نہر میں گر گیا ہے۔ کئی نواحی علاقوں کو جیٹھا بھٹہ سے ملانے والے اس واحد پل سے روزانہ سینکڑوں گاڑیاں گزرتی ہیں، مگر اس پل کی چوڑائی کم ہونے کے ساتھ ساتھ حفاظتی دیواریں نہ ہونے کے باعث یہاں سے گزرنے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ جو پل بنا ہوا ہے یہ بالکل ہی یعنی کہ تنگ پل ہے، اور اس کی جو دیواریں ہیں وہ گنے کی ٹرالیوں کی وجہ سے یہ ٹوٹ گئی ہیں، اور آئے روز یہاں پہ جو حادثے ہوتے ہیں، کئی جانیں ضائع ہو چکی ہیں اور موٹر سائیکل۔ مقامی رہائشیوں نے احتجاج کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان سے فوری نوٹس لینے اور اس پل کی حفاظتی دیواروں کی اثر نو تعمیر کے ساتھ ساتھ اس پل کو مزید چوڑا کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔